پرچم لہرایا اے مرد مجاہد جا ذرا اب وقت شہادت ہے آیا اللہ کی رحمت کا سایہ توحید کا پرچم لہرایا اے مرد مجاہد جا ذرا اب وقت شہادت ہے آیا شہادت ہے آیا تو ہاتھ میں اب تلوار اٹھا رکھ سر پہ کفن میدان میں شہادت ہے آیا جان جاتی ہے بے شک جائے پرچم نہ تیرا جھکنے پائے غازی کو موت سے کیا ڈر ہے غازی کو موت سے کیا ڈر ہے جہاں دے نہ جہاں دے اکبر ہے قرآن ہے یہ فرمایا اے مرد مجاہد جا ذرا اب وقت شہادت ہے آیا Oh
مجاہد جا برا اب وقت شہادت ہے آیا